إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، یہ شعبان کا مہینہ جو تقریباً نصف کی حد تک پہنچنے کو قریب ہے، شعبان کے اس مہینے کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ رہا ہے اور آپ کے صحابہ اور صحابیات کا جو انداز رہا ہے، اس کے بارے میں چند باتیں پہلے آپ کے سامنے پیش کریں گے، کیونکہ ان کا تعلق ہماری عملی زندگی سے ہے، ہمارے اپنے اعمال سے ہے، اسی لیے ہم اس کی یاد دہانی کراتے ہیں. یعنی یہ چیزیں ایسی ہیں جو پہلے سے آپ سب کو معلوم بھی ہیں، لیکن پھر بھی وقت کے لحاظ سے اسے یاد دلایا جاتا ہے، تو اس کی یاد دہانی کے طور پر میں یہ بات ذکر کر رہا ہوں کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے، بڑی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. آپ کی بیوی اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مہینے کا مکمل روزہ نہیں رکھا سوائے رمضان کے. تو رمضان کے مہینے کا روزہ مکمل مہینے کا روزہ رکھنا یہ تو فرض ہے، وہ تو آپ رکھتے تھے، لیکن رمضان کے علاوہ کسی بھی مہینے میں لگاتار پورے مہینے کا روزہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں رکھا. رکھتے تھے ہر مہینے میں روزے، لیکن گیپ کر کے رکھتے تھے. لیکن شعبان کے مہینے میں کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھتے تھے. شعبان کے مہینے کا اکثر حصہ آپ کا روزے میں گزر جاتا تھا، یعنی یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کی بیویاں، جس میں خاص طریقے سے اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بارے میں یہ بات ذکر کی ہے کہ چونکہ آپ اس مہینے میں بڑی کثرت سے روزہ رکھتے تھے، تو رمضان کے مہینے میں جو ان کے روزے قضا ہوئے ہوتے تھے، یعنی ماہواری کے دنوں کے، حیض کے دنوں کے روزے، وہ اسی شعبان کے مہینے میں وہ قضا کر دیا کرتی تھی، کیونکہ ان کو اس میں موقع زیادہ ملتا تھا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھتے تھے. تو اسی بات کی یاد دلا رہا ہوں میں اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو، جن تک یہ بات پہنچ رہی ہے ان سب کو یہ بات یاد دلاتا ہوں کہ عورتوں کے ساتھ یہ مسئلہ چونکہ زیادہ ہوتا ہے، اسی لیے ہم بات یہ عورتوں کی ہی کہتے ہیں کہ ان کے جو رمضان کے مہینے کے روزے قضا ہے،
اگر انہوں نے پہلے ہی قضا کر لیا اس کا جو ہے روزہ رکھ لیا ہے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر اب تک نہیں رکھا ہے تو اب یہ شعبان کے جو چند دن رہ گئے ہیں اس میں وہ لازمی طور پر اپنے ان روزوں کی قضا کر لیں۔ اس مہینے میں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے رمضان کے مہینے کے قضا روزوں کو رکھ لیا کرتی تھیں، ان کی جو قضا ہوتی تھی وہ رکھ لیا کرتی تھیں، وہ قضا کر لیا کرتی تھیں۔ تو ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک ان روزوں کی قضا کرنی ہوتی ہے، اسی لیے اب یہ آخری مہینہ، یوں کہہ لیجئے کہ یہ آخری چانس ہے ابھی جو جائز ہے، جہاں تک یہ جائز ہے کہ وہ روزے کی قضا کر سکتی ہیں، تو جو موقع ہے اب اس کو پھر ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے اور اس کو اس روزے کی قضا کر لینی چاہیے۔ مردوں میں سے بھی اگر کسی کا روزہ چھوٹا ہوا ہو، پچھلے رمضان کا کسی کا روزہ اگر قضا ہوا ہے، جو عام طریقے سے مردوں میں کم ہی ہوتا ہے، لیکن اگر کبھی بیماری کی وجہ سے، سفر کی وجہ سے کسی کا روزہ اگر قضا ہوا ہے اور اس کو رکھنے کا موقع نہیں ملا ہے، ابھی بھی باقی ہے اگر، تو اب جو چند دن شعبان کے رہ گئے ہیں ان دنوں میں وہ اپنے روزوں کی قضا کر لیں۔ اس کے بعد جو دوسری بات آج آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے، رمضان کے مہینے سے پہلے یہ شعبان کا مہینہ ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کا کثرت سے روزہ رکھتے تھے، لیکن امت کو آپ نے منع کیا ہے۔ امت کے بارے میں آپ کی جو ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ اذا انتصف شہر شعبان فلا تصو، کہ جب شعبان کا مہینہ آدھا ہو جائے تو تم روزہ مت رکھا۔ یعنی شعبان کے مہینے میں اگر یہ آدھا مہینہ گزر جائے، 15 تاریخ ہو جائے، تو شعبان کی اگر 15 تاریخ ہو جاتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے بارے میں یہ بات کہی، اپنے صحابہ سے کہی کہ تم شعبان کی 15 تاریخ کے بعد روزہ مت رکھا کرو۔ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے، لیکن صحابہ کو آپ نے روکا، اس سے منع کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ اس کے بعد رمضان کے مہینے کا فرض روزہ ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ شعبان کے مہینے کا یہ روزہ رکھتے رکھتے کوئی تھک جائے، خاص طریقے سے گرمی کے دنوں میں جب کمزوری آ جائے بدن کو، اور بعد میں رمضان کے فرض روزے رکھنے مشکل ہو جائے، تو اس کے لیے پہلے سے ہی اپنے بدن میں قوت ہو، طاقت ہو، اور اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب شعبان کا مہینہ آدھا ہو جائے تو روزہ مت رکھا کرو، اب ذرا اچھی طرح سے کھا پی لو، تیار رہو پورے طریقے سے، کیونکہ رمضان کی عبادت ان نفلی روزوں سے کہیں زیادہ اہم ہوگی۔ رمضان کے روزے وہ فرض روزے ہیں، اس کی اہمیت چونکہ زیادہ ہے، اسی لیے اس کے لیے اپنی طاقت کو بچا کر کے رکھے۔ یہ کچھ چیزیں تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے کیا کرتے تھے، لیکن صحابہ کو آپ روکا کرتے تھے۔ تو اس میں سے روزے کے تعلق سے ایک بات یہ ہے، اس کو صوم وصال بھی کہتے ہیں، وہ آپ کا ایک طریقہ تھا صوم وصال رکھنے کا۔ صوم وصال کا مطلب یہ ہوتا ہے، وصال کے معنی عربی میں جوڑنے کے ہوتے ہیں، کوئی بھی چیز ایک کے ساتھ دوسرے کو اگر جو ہے جوڑ دیا جائے، کنیکٹ کر دیا جائے، تو اسے عربی زبان میں یہ لفظ استعمال کرتے ہیں وصال کا۔ تو صوم وصال یہ ایک اصطلاح ہے، اس روزے کو کہتے ہیں کہ ایک روزے کو دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کر دیا جائے۔ یعنی جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم مغرب کے ٹائم میں جب اذان ہوتی ہے، سورج غروب ہو جاتا ہے، تو اس وقت افطار کر لیتے ہیں، پھر رات بھر ہم کھاتے پیتے رہتے ہیں، سحری کرتے ہیں، پھر سحری کر کے دوسرے دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ لیکن اگر یہ نہ کیا جائے تو ایک دن کا روزہ دوسرے دن کے روزے کے ساتھ جوڑ دیا جائے، تو اسی کو صوم وصال کہا جاتا ہے،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے، لیکن آپ صحابہ کو اس سے منع کیا کرتے تھے، ان کو روکتے تھے، کہتے تھے کہ نہیں تم جو ہے مت رکھو. کبھی صحابہ پوچھتے تھے اللہ کے رسول آپ تو رکھتے ہیں. ان کی ایک بڑی خواہش ہوتی تھی کہ جیسے اپنے رسول کو دیکھتے ہیں، رسول جو کہ اسوہ ہے، نمونہ ہے، قدوہ ہے، ایک ماڈل ہے، جیسے دیکھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح سے عمل کرنے کی ان کی خواہش اور ان کا یہ جوش، ان کا یہ جذبہ. تو آپ کو جب دیکھا کہ آپ سو میں وصال کرتے ہیں تو ان کی بھی خواہش کی ہم بھی رکھیں گے، ہم بھی سو میں وصال رکھیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، کہا کہ نہیں تم مت رکھو، کیونکہ میں جب سوتا ہوں، رات گزارتا ہوں، تو میرا رب مجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے. تمہارے ساتھ تو ویسا نہیں ہے. کھلانے پلانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے ان کو کھلائی جا رہی ہے، پلائی جا رہی ہے، نہیں. آپ جو ذکر و اذکار رات کو کرتے تھے، جو رات میں تہجد کی نماز، قیام لیل جو کرتے تھے، اپنے رب سے جو مناجات یہ ہوتی تھی، تو اس سے بدن کو ایسی قوت ملتی تھی، طاقت ملتی تھی، کہ اس قوت اور طاقت کے نتیجے میں آپ کے لیے دوسرے دن کا پھر روزہ لگاتار رکھنا کوئی مشکل. اور ویسے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات ہے کہ آپ کو 30 مردوں کی طاقت جو ہے دی گئی تھی، اکیلے اتنی طاقت تھی آپ کے پاس. تو آپ رکھتے تھے لیکن صحابہ کو آپ منع کرتے تھے. ایسے ہی شعبان کے اس مہینے کی بات بھی یاد رکھ لیجئے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو شعبان کے مہینے میں تقریباً پورا مہینہ روزہ رکھ لیا کرتے، یا اکثر جو ہے روزے میں گزارتے تھے، لیکن امت کو آپ نے روکا، اسے کہا کہ نہیں، جب شعبان کا مہینہ آدھا ہو جائے تو تم روزہ مت رکھا کرو. اس وقت روزہ نہ رکھنے کی آپ نے بات کہی تاکہ رمضان کے لیے بدن کی طاقت محفوظ رہے اور آسانی سے رمضان کا مہینے کا روزہ رکھا جا سکے. اس کے بعد چند چیزیں اور بھی ہیں جو آج کے اس خطبے میں ہم بیان کرنا چاہ رہے ہیں، اسی مہینے کی مناسبت سے اور اس طرح کے جو ہے حالات کے لحاظ سے لوگ اکثر سوال کرتے رہتے ہیں. میں صرف اتنی ہی باتیں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا جو عام طریقے سے لوگ سوال کرتے رہتے ہیں. تو اس کے ذریعے سے بہت سارے سوالات جو لوگوں کے ذہن میں آتے ہیں یا ان کو پوچھنے پڑتے ہیں، تو بس ان کو ان سوالوں کا جواب مل جائے، ایک جنرلی جو ہے عمومی طور پر جواب مل جائے، تو ان کو بار بار اس کے بارے میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں پیش آئے. اکثر لوگوں کا یہ مسئلہ رہتا ہے کہ جب شعبان کی یہ 15ویں شب آتی ہے، جو ابھی قریب ہے، بالکل 15ویں شب یعنی شعبان کے مہینے کی 15ویں رات جو ہے، اس رات کے تعلق سے لوگوں کا سوال رہتا ہے، چونکہ وہ دیکھتے ہیں سماج میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں کہ بہت سے لوگ جاگتے ہیں اس دن، اور اس دن ان کے لیے کچھ خاص جو ہے اس رات کو خاص اہتمام بھی کرتے ہیں. تو یہ سوال آتا رہتا ہے کہ کیا ہم بھی جاگیں، عبادت کریں؟ تو صرف اسی کا جواب دے رہا ہوں میں. یہاں کسی کے اوپر کوئی رد کرنا، کسی کے خلاف کوئی بات کہنا، اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ صرف ان سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کروں، کیونکہ ہمارے سامنے جو لوگ بھی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ان کے اس طرح کے مسائل نہیں ہیں، کسی طرح کے بدعات و خرافات میں وہ نہیں ہیں. ان کے سامنے اس طرح کی بدعات و خرافات کا بیان کر کے کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ان کو سب پتہ ہے پہلے سے اور یہ اس طرح کی چیزیں نہیں کرتے. لیکن کیا اس دن رات، اس رات کو جاگ کر کے عبادت کا کچھ خاص اہتمام کر لے؟ تو یاد رکھیے کہ اس رات کی مناسبت سے،
کسی بھی خاص عبادت کا اہتمام کرنا ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے. اس لیے اس رات کو جاگنے کا جو ہے جہاں تک مسئلہ ہے یا کوئی خاص عبادت کرنے کی بات ہے تو کوئی بھی ہم سے جب پوچھتا ہے تو یہی کہتے ہیں کہ آپ آرام سے سو جائیے جیسے اور راتوں میں سوتے رہے ہیں ویسے ہی سو جائیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس رات کی کوئی خاص عبادت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ آپ کے صحابہ سے کسی سے بھی جو ہے کوئی خاص قسم کی عبادت یا اس رات کو جاگنا اس کا کوئی خاص اہتمام کرنا ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے. دوسری چیز جو اس کے تعلق سے اسی کے حوالے سے لوگ سوال کرتے رہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس دن اس یا اس رات کو خاص طریقے سے قبرستان جانا یا قبر کی زیارت کرنا, یہ سوالات بھی آتے رہتے ہیں. چونکہ یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو دین کا حصہ بھی ہے, قبروں کی زیارت کرنا. احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تاکید فرمائی ہے بلکہ حکم بھی دیا ہے, اور یہ کہا بھی ہے صحیح حدیث ہے کہ کنتو نہیتکم عن زیارۃ القبور الا فزوروها فانها تذکر الاخرہ, کہ میں نے تم کو قبروں کی زیارت سے روکا تھا لیکن ابھی کیا ہے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تم قبروں کی زیارت کیا کرو کیونکہ قبروں کی زیارت آخرت کی یاد دلاتی ہے. فانها تذکر الاخرہ, قبروں کی زیارت کرنے کی تو آپ نے بڑی تاکید فرمائی ہے اور خود بھی جاتے تھے قبرستان قبروں کی زیارت کی نیت سے, تاکید بھی آئی ہے اور آپ کا طریقہ بھی تھا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں آپ کی باری تھی, چونکہ آپ کی رات کی باریاں آپ کی بیویوں کے لحاظ سے تقسیم تھیں تو اس رات جو ہے آپ کی باری اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں تھی. آپ گئے کمرے میں, اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جو رات کے کپڑے ہوتے ہیں سونے کے لیے عورتیں پہنتی ہیں بیویاں پہنتی ہیں, وہ کپڑے اپنے پہن کر کے وہ لیٹ چکی تھیں. جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے, جبرائیل علیہ السلام آئے. اب چونکہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا لیٹ چکی تھیں اس لیے آپ نے وہاں آنا مناسب نہیں سمجھا, دور سے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ کیا کہ آپ تشریف لائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے جو ہے چپکے چپکے تاکہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نیند نہ کھل جائے. یہ ایک طریقہ ہوتا ہے شوہر اور بیوی کے تعلقات سے بھی, عام انسانوں کے لحاظ سے بھی, کہ جب ہم کسی کو دیکھتے ہیں کہ اگر وہ سویا ہوا ہے تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کوئی ایسی اضافی حرکت نہ کریں جس سے سونے والے کی نیند ٹوٹ جائے. تو دوسروں کا خیال رکھنا یہ تو ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے, ہمارا مذہب ہمیں سکھاتا ہے کہ ہماری وجہ سے کسی کی نیند میں خلل نہ ہو جائے. تو گھروں میں بھی اس کا خیال کرنا چاہیے, یہاں تو شوہر اور بیوی کا معاملہ ہے یہاں پر بھی اس کا خیال رکھا گیا کہ بیوی کی نیند نہ کھل جائے. اب بڑے چپکے سے جو ہے اپنا وہ لے کر کے جو بھی چادر جو چیز تھی وہ لے کر کے آپ نکلے باہر. جبرائیل علیہ السلام نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ چلیے بقیع اور جا کر کے وہاں قبروں کی زیارت کیجیے. رات کا وقت تھا, اس میں کوئی بیان ایسا نہیں ہے, یہ جو صحیح روایت میں بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے جس میں شعبان کی 15 تاریخ کا ذکر نہیں ہے, اور جن روایتوں میں شعبان کی 15 تاریخ کا ذکر ہے وہ روایتیں ضعیف ہیں. یہ صحیح جو روایت ہے بس یہ ہے اس میں کہ ایک رات ایسا ہوا
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور آ کر کے آپ کو کہا کہ آپ جائیں بقیع اور جا کر کے وہاں قبروں کی زیارت کریں، اور وہاں جو لوگ مدفون ہیں، جو دفن کیے جا چکے ہیں، دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کے لیے دعائے مغفرت کریں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے معافی کی دعا کریں آپ، جو ہے یہ حکم تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے گئے۔ باقی ادھر اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حال یہ ہوا کہ بیوی ہیں، شوہر اور بیوی کے اپنے تعلقات ہوتے ہیں، اور یہ شوہر اور بیوی کا جو ازدواجی رشتہ ہے، ہمارے بھائی جو اسے سن رہے ہیں، ہماری بہنیں جو اسے سن رہی ہیں، اس کو خاص طریقے سے نوٹ کریں۔ شوہر اور بیوی کا رشتہ بڑا نازک ہوتا ہے۔ بیوی ہے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیٹی ہوئی تھی، سو گئی تھی، لیکن انہیں احساس ہو گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں، ان کی باری ہے، تو آپ کہاں جا رہے ہیں؟ جا رہے ہیں آپ، اور بڑے چپکے سے، میں نے آپ سے کہا کہ وہ نکلے تھے کہ کہیں یہ جاگ نہ جائے، ان کی نیند نہ کھل جائے، تو جب کوئی چپکے سے نکلتا ہے تو دل میں کہیں نہ کہیں یہ خیال آنے لگتا ہے کہ آخر کیا بات ہے، کتنا چپکے چپکے جا رہے ہیں، کہیں دال میں کچھ کالا ہے، کچھ تو مسئلہ ہے جس کی وجہ سے اتنا چپکے چپکے جا رہے ہیں۔ تو تجسس ہے، سسپینس جسے کہتے ہیں، وہ تجسس جو انسان کی فطرت میں رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے، وہ تجسس وہاں اب ان کے دل میں جوش مارتا ہے۔ بیوی ہے تو یہ بھی چپکے سے اپنے کپڑے، اپنی چادر لیتی ہیں، اور پیچھے پیچھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھے کہاں جاتے ہیں، کہاں جا رہے ہیں یہ جو ہے دیکھنے کے لیے، وہ بھی جو ہے ساتھ میں نکل پڑتی۔ رات کا وقت ہے، رات کے وقت کوئی قبرستان جائے تو عام انسانوں کو تو میرے بھائیوں ڈر سے ویسے ہی قبرستان رات کو جانا اندھیرے کی بات ہے، یہ آج کے زمانے کے جو اجالے ہیں، اجالے تو نہیں تھے اس زمانے، بالکل اندھیرا، اور اس اندھیرے میں رات کو اگر کوئی نکلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، خاتون ہیں یہ، عورت ہے، لیکن پھر بھی یہ بھی پیچھے پیچھے چلے گئی، قبرستان تک بھی گئی، گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا آپ کو حکم دیا گیا تھا کہ جائیں ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کریں، آپ نے مغفرت کی دعا کی، وہاں سے آپ پلٹے، جیسے ہی پلٹے آپ، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بھی پلٹ گئے، ان کے دل میں اب یہ آیا کہ جلدی مجھے واپس بھاگنا چاہیے۔ جیسے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم بڑھ رہے ہیں، یہ بھی اپنا قدم بڑھاتی جا رہی ہے، آپ نے اپنا قدم تیز کیا، انہوں نے بھی اپنا قدم تیز کیا کہ جلدی پہنچنا ہے، یہاں تک کہ تقریباً دوڑتے ہوئے جلدی سے کمرے میں آئی اور چادر اوڑھ کر کے پھر سے جو ہے لیٹ گئی، یہ ظاہر کرنے لگی کہ میں سوئی ہوئی۔ یہ میرے بھائیوں ایک رات کا واقعہ ہے، اور یہ صحیح روایت ہے، پندرہویں شب کے تعلق سے کوئی بات نہیں ہے، بس ایک رات کا واقعہ ہے جس میں شوہر اور بیوی کے تعلقات کی جو بات ہے، یہ بڑا جو ہے میرے بھائیوں، یہ حدیثیں جو ہے نا ہم سب کے لیے ایک مشعل راہ ہے، ہمارے لیے اس میں بڑی ہدایت کی باتیں ہیں۔ نوجوان ہمارے ساتھی خاص طریقے سے جو شادی شدہ لوگ ہیں، ان سے میں یہ کہہ رہا ہوں، چاہے ہمارے بچے ہوں، ہماری بچیاں ہوں، میں سب سے یہ بات کہہ رہا ہوں، یہ دیکھیے شوہر اور بیوی کے تعلقات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ چکے تھے ان کو،
اچھی طرح سے آپ جان بھی رہے تھے کہ یہ پیچھے پیچھے جاسوسی کرتے ہوئے آئی تھی، یہ جان گئے تھے آپ ان کے بارے میں، لیکن آپ نے کچھ اس طرح کی بات نہیں کہی ان سے۔ آ کر کے وہ جو مذاق کرنے کا انداز ہوتا ہے، ایک شوہر کو اپنی بیوی کے ساتھ کس لگاؤ سے بات کرنی چاہیے؟ آپ آتے تو ایسا بھی کر سکتے تھے کہ ڈانٹنا شروع کر دیا، یہ کیا جو ہے، میں گیا تو پیچھے پیچھے چلی آئی، آپ دیکھ چکے تھے، آپ جانتے تھے، لیکن ایسا کچھ آپ نے نہیں کیا۔ آپ نے صرف یہ کہا، کیا بات ہے عائشہ، تمہارا سانس پھول رہا ہے۔ اس وقت چونکہ وہ آخر میں دوڑ کر کے آئی تھی، تو دوڑنے سے جیسے سانس پھولتا رہتا ہے، تو آپ نے وہی مذاق والے انداز میں کہا، عائشہ کیا بات ہے، تمہارا سانس پھول رہا ہے۔ انہیں ان کو بھی پتا ہے کہ چوری پکڑی گئی ہے میری، میں پیچھے پیچھے تجسس میں نکلی تھی تو میری چوری پکڑی گئی ہے۔ کہا اللہ کے رسول، میں اپنی باری میں آپ کو کسی اور کے پاس نہیں دیکھ سکتی، جو دل میں بات ہے صاف صاف بیان کر دیا۔ اور اسی لیے وہ نکلی بھی تھی، ان کو نہیں پتا تھا کہ آپ کہیں اور نہیں بلکہ قبرستان جا رہے ہیں، اور جا رہے ہیں اپنی امت کے وہ لوگ جو دفن ہو چکے ہیں، جو قبروں میں ہیں، ان مقبورین کے لیے دعائے مغفرت کرنے جا رہے ہیں، رات کے وقت میں جا کر کے اپنے رب سے ان کی مغفرت کی دعائیں کر کے آ رہے ہیں۔ تو یہ ایک چیز ہے، آدمی چاہے قبروں کی زیارت کرے۔ قبروں کی زیارت کرنا، میں نے آپ سے کہا کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اس میں کسی شبہے کی کوئی گنجائش نہیں، لیکن اس کے لیے کوئی خاص دن متعین نہیں کرنا چاہیے، یعنی خاص اسی دن جائیں قبروں کی زیارت کریں، تو وہ دن متعین نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص اس کی اپنی ڈیوٹی کے لحاظ سے ایسا معاملہ ہے، جیسے ابھی ہوتا یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے بھائی ویک ڈیز ہوتے ہیں، ان میں وہ بہت مصروف رہتے ہیں، تو انہوں نے ہفتے میں ایک دن ایسا متعین کر لیا کہ سنڈے کو سٹرڈے کو جب تھوڑی فرصت ہوتی ہے تو جائیں گے اپنے والدین کی قبر کی زیارت کریں گے، جائیں گے اور جا کر کے ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ آدمی اپنے وقت کے لحاظ سے کوئی متعین کر لیتا ہے کہ فلاں ٹائم میرا، اس وقت میں تھوڑا فارغ رہتا ہوں، بزی نہیں رہتا ہوں، میرا خالی وقت ہے تو میں جا کر کے اس وقت زیارت کروں گا، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن کسی خاص رات کو، کچھ جو ہے خاص وقت کو متعین کریں کہ سال میں ایک دن، اسی دن مجھے، جیسے عید کا دن ہے یا شعبان کی 15 تاریخ ہے، کوئی ایسی تاریخ متعین کریں، تو یہ چیز نہیں ہوتی شریعت میں۔ کسی تعین کے لیے دلیل کی، صحیح دلیل کی ضرورت پڑتی ہے، اور میں نے آپ سے کہا کہ کسی صحیح حدیث میں خاص اس دن جا کر کے قبر کی زیارت کرنے کی کوئی بات حدیثوں میں نہیں آئی ہے۔ ایک اور مسئلہ، وقت گزرے ہے پورا ہونے سے پہلے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے وہ بھی جو ہے پیش کروں۔ 15 شعبان کے روزے کو لے کر کے بھی سوالات آتے رہتے، چونکہ اس دن بھی سحری کا خاص اہتمام ہوتا ہے سماج میں، سوسائٹی میں، بچے بوڑھے جوان سب جاگتے رہتے ہیں، اور سحری کرنے کے بعد ہی نماز کے بعد وہ سوتے ہیں، تو اس لیے لوگوں کے سوالات یہ آتے رہتے ہیں اس دن روزے کو لے کر کے۔ تو یاد رکھیے کہ اس دن کا روزہ بھی 15 شعبان کا خاص طریقے سے، 15 شعبان اور 15 شعبان کی نیت سے، تو یہ تو ثابت نہیں ہے حدیث، وہ بھی جس حدیث میں اس کا ذکر ہے وہ بھی ضعیف حدیث۔ لیکن اگر کوئی شخص، اس کو روزہ رکھنے کی پہلے سے عادت ہے، جیسے ابھی جو ہے آپ مان لیجئے
کہ ایک شخص کو ہر مہینے ایام بیز کا مطلب کیا ہوتا ہے، یعنی ان دنوں میں جن کی راتیں روشن ہوتی ہیں، چاندنی راتیں ہوتی ہیں، ان کو ایام بیز کہا جاتا ہے. یہ 13, 14 اور 15 ہر مہینے کی، یہ تین جو ہے 13, 14 اور 15 13, 14 اور 15 یہ جو تاریخ ہوتی ہے چاند کے لحاظ سے یہ تاریخ، تو اس تاریخ میں روزہ رکھنا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید بھی ہے اور شریعت میں یہ ثابت ہے. اگر کسی کو عادت ہے ہر مہینے میں رکھتا ہے، رجب میں بھی رکھا تھا، جمادہ آخرہ میں بھی رکھا تھا، جمادہ اولا میں بھی رکھا تھا، ربیع الاول میں بھی رکھا تھا، ربیع الثانی میں بھی رکھا تھا، ہر مہینے میں وہ یہ 3 دن کا روزہ رکھتا ہے جسے ایام بیز کہتے ہیں، تو شعبان کے مہینے میں بھی وہ 13, 14 اور 15 کو جیسے روزہ رکھتا ہے ویسے ہی رکھے گا. اس کا اپنا جو معمول ہے اپنے معمول کے لحاظ سے وہ روزہ رکھے گا، اس کے لیے کوئی پابندی نہیں. یا اگر کسی شخص کو ہر ہفتے، ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جو ہر ہفتے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، بعض لوگ اپنی سہولت کے لحاظ سے پیر کا روزہ رکھتے ہیں، ہر ہفتے ان کی یہ عادت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی رکھا کرتے تھے، پیر کے دن کا آپ روزہ رکھتے تھے، جمعرات کو بھی روزہ رکھتے تھے. اور آپ سے جب یہ پوچھا گیا کہ روزے کے بارے میں، تو آپ نے یہی کہا کہ یہ دن، پیر کے بارے میں تو آپ نے خاص طریقے سے یہ بھی کہا کہ اس دن مجھے میری پیدائش ہوئی ہے اور آپ اس لحاظ سے اس دن روزہ رکھتے ہیں. جمعرات کے بارے میں یہ بات ہے اور خاص طریقے سے آپ نے ذکر کی کہ اس دن بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے یہاں پیش کیے جاتے ہیں، اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا عمل اس حال میں پیش ہو کہ میں روزے سے رہوں. پیر کے روزے کے بارے میں بھی اس طرح کی بات بعض روایتوں میں ذکر ہے کہ آپ بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں رب العالمین کے سامنے، اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ آپ جو ہے روزے کی حالت میں آپ کے اعمال پیش ہو. تو اس دن روزہ رکھنے میں کوئی مذائقہ نہیں، کوئی حرج نہیں. جیسے جو ہے اگر یہ 15 تاریخ شعبان کی پیر کے روز آ رہی ہے، تو پیر کے دن کا روزہ وہ پہلے سے ہی رکھتا آ رہا ہے، ہر ہفتے رکھتا ہے، تو رکھے کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اسی ہفتے وہ رکھنا چاہ رہا ہے، پہلے سے کوئی عادت نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ سوال کرے کہ نہیں میں پیر کے روزے کی نیت سے ہی رکھنا چاہتا ہوں، تو کیا رکھ سکتا ہوں؟ اس طرح کے سوالات لوگ کرتے رہے. اصل میں اس کا مقصد ہوتا ہے دوسرے سب لوگ روزہ ہیں تو میں بھی روزہ رکھ لوں. یہ پیر کے دن کے لحاظ سے روزہ رکھنے کا دل میں خیال نہیں رہتا ہے، لیکن جب یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نہیں اس دن کا خاص کر جو ہے اس دن کو خاص کر کے روزہ رکھنا یہ جائز نہیں ہے، یا اس کے بارے میں کوئی صحیح حدیث نہیں آئی ہے، تو کچھ جو ہے اچھا میں پھر اس نیت سے رکھ لیتا ہوں، پھر میں اس نیت سے رکھ لیتا ہوں، پھر میں 15 شعبان وہ جو ایام بیز میں سے یہ ہے تو اس نیت سے رکھ لیتا ہوں. پہلے سے عادت نہیں ہے تو پھر خاص اس دن اس جو ہے کسی بھی نیت سے رکھ لینے کو وہ صحیح نہیں. پہلے سے عادت ہے، رکھتے آ رہے ہیں، تو اپنی عادت کے مطابق اس دن کا روزہ رکھے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے اور شریعت میں اس کی کوئی پابندی نہیں ہے. تو یہ تھوڑا سا مسئلہ، اس میں تھوڑی سی جو وضاحت کرنی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے وضاحت کی ہے. ایک بات اور بھی اس سلسلے میں یاد رکھیے کہ یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں ہمارے سماج میں، سوسائٹی میں، اس کا ایک حصہ بن جاتی ہیں، کبھی ہمارے بچے بھی اس میں شامل ہونے لگتے ہیں. جیسے اس تاریخ کو خاص طریقے سے نئے کپڑے بنانے کے تعلق سے، یا چراغاں کرنے کی جو باتیں ہوتی ہیں، جو رواج ہوتا ہے کہ لائٹ وغیرہ کا انتظام اور چراغ، ہم چراغاں کا لفظ پہلے کے لحاظ سے استعمال کرتے ہیں چونکہ چراغ جلائے جاتے تھے، اب لائٹیں ہوتی ہیں، کمکمے ہوتے ہیں،
اس کے بہت سارے خرچے ہوتے ہیں، یہ فضول خرچیاں ہیں، بیکار کے خرچے ہیں، اسے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ اور یہی پیسے اگر ہم ایک اچھی جگہ پر استعمال کر لیں تو لوگوں کا فائدہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے پٹاخے وغیرہ جو بچے کبھی خرید کر کے پٹاخے پھوڑنا شروع کر دیتے ہیں، ان سب کو ان چیز سے روکنا چاہیے۔ یہ پٹاخے تو ویسے بھی نہیں پھوڑنے چاہیے، کیا ہے اس سے دھواں ہوتا ہے، پہلے ہی پالوشن جو ہے پورے، اس کی وجہ سے لوگوں کی صحت پر کتنا جو ہے اثر پڑتا ہے، کتنی پریشانی ہوتی ہے۔ مزید یہ سب چیزیں کر کے اس پالوشن اور اس آلودگی کو بڑھانا، یہ ہمارا اسلام ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ ہمارے کسی بھی عمل سے، ہمارے کسی بھی بھائی کو، کسی بھی بہن کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، ہمارا دین، ہمارا مذہب ہمیں یہ سکھاتا ہے۔ اور ہمیں دوسروں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، یہ ہمارا دین، ہمارا مذہب سکھاتا ہے۔ تو اس لحاظ سے ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ چند باتیں تھیں جو آج میں نے شعبان کے اس مہینے کی مناسبت سے آپ کے سامنے ذکر کی۔ آج کا خطبہ اسی پر ختم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے پیارے رسول کے طریقے پر ہی چلنے کی توفیق عنایت فرمائے اور ہمیں اسلام پر قائم و دائم رکھے۔ آمین۔ اقولو قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ رب العالمین۔